جعلی اکاؤنٹ کیس میں نیب نے آصف علی زرداری سمیت دیگر کے خلاف ریفرنس تیار کر لیا. ایگزیکٹو بورڈ سے منظوری کے بعد احتساب عدالت میں دائر کیا جائے گا. یہ وہی وزیر ریلوے ہیں جو کہتے تھے جلا دو, گیر لو, جو سے کہتے تھے آگ لگا دو. صرف ایک ریلوے انجن رکنے پر بھی وہ گرفتاریاں کر رہے ہیں. لاہور میں آگ لگنے کے دو واقعات. چونگ میں مچھر مار کوائل کی آگ نے گھر جلا دیا, دو ننھے بچے جاں بحق. نشتر کالونی کی دکان میں آگ سے انتر سویا ملازم جان سے گیا. پاکستان سپر لیگ فور کی ونر کوئٹہ گلیڈیٹرز کے کپتان سرفراز احمد ٹرافی لے کر نکلے سڑکوں پر. احمد شہزاد اور دیگر کھلاڑی بھی ساتھ. کوئٹہ والوں نے پھول کی پتیاں برسا کر استقبال کیا. اور سوہنی درتی اور جیوے پاکستان گانے والی آواز خاموش ہو گئی. گلوکارہ شہناز بیگم بنگلہ دیش میں انتقال کر گئیں. وزیر اطلاعات فواد چودھری کی معروف گلوکارہ شہناز بیگم کے انتقال پر اظہار تعزیت.